अस्सलामुअलैकुम 10th क्लास। बेटा हम सेकंड चैप्टर की आयत नंबर 18 से पढ़ेंगे, यानी सूरह अहज़ाब के सेकंड चैप्टर से। बुक से पेज नंबर 30 है। तो आयत नंबर 18 सुने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काद तहकीक या बेशक, या अलामुल्लाहु या अलामु जानता है, अल्लाहु अल्लाह, अल मुअव्विकीना रुकावट डालने वाले, मना करने वाले, यानी जहाद में रुकावट डालने वाले या जहाद में लोगों को मना करने वाले, उनको कुरान पाक में ऐसे लोगों को अल मुअव्विकीन कहा गया है। इस लफ्ज़ को अंडरलाइन करें या सर्कल में करें। अल मुअव्विकीन से क्या मुराद है, या अल मुअव्विकीन के मानी हैं, MCQs बनता है हर साल बोर्ड के पेपर में। तो अल मुअव्विकीन का मानी सुन लें। इसका मानी है जहाद में मना करने वाले या रुकावट डालने वाले। मिनकुम तुम में से, व मुहावरा तर्जमा यहाँ तक सुने। खुदा तुम में से उन लोगों को जानता है जो लोगों को मना करते हैं। देखें मना कैसे करते हैं, क्या कहते हैं। वल काइलीना और कहने वाले, या कहते हैं और कहने वाले, या और कहते हैं, लिइख्वानिहिम अपने भाइयों से। इख्वानी भाई, हिम उनके, यानी उनके अपने। लिअख्वानिहिम अपने भाइयों से, और अपने भाइयों से कहते हैं, हलुम्मा चले आओ। हलुम्मा को सर्कल में करो MCQs के लिए। चले आओ, इलैना हमारे पास, और अपने भाइयों से कहते हैं कि हमारे पास चले आओ। वला या तूना और नहीं आते, वाओ और ला नहीं, या तूना वो आते और वो नहीं आते। बासा लड़ाई, इल्ला मगर, कलीला बहुत थोड़े या बहुत कम। सुने इसका बामुहावरा तर्जुमा। और अपने भाइयों से कहते हैं हमारे पास चले आओ, और लड़ाई में नहीं आते मगर बहुत कम, यानी बहुत कम लड़ाई में आएंगे। तो ये कौन लोग हैं जो जहाद में रुकावट डालने वाले हैं। इनको अल मुअव्विकीन का नाम दिया गया है, और इनके बारे में कहा गया है कि ये लोग अहले ईमान के बारे में बुखल करते हैं, लड़ाई में नहीं आते, और अगर आते भी हैं तो बहुत कम आते हैं, बहुत थोड़े लोग। आयत नंबर 19। अशिहतन बुखल करते हैं, बखील हैं, कंजूसी करते हैं। अलैकुम तुम्हारे बारे में, तुम्हारे बारे में बुखल करते हैं। फ़ाइज़ा फिर जब, जा आए, अल खौफु खौफ, तुम्हारे बारे में बुखल करते हैं फिर जब खौफ आता है, यानी डर का वक्त आता है या खौफ का वक्त आए। रायतुहुम तुम उन्हें देखोगे, रायता देखोगे तुम, हम उन्हें या उनको, तुम उन्हें देखोगे। यंजुरूना वो देख रहे होंगे, इलैका तुम्हारी तरफ, तुम उनको देखोगे कि वो तुम्हारी तरफ देख रहे होंगे। तदूरू घूम रही होंगी, फिर रही होंगी। आयुनुहुम उनकी आँखें, आयुनु आँखें, हम उनकी, और उनकी आँखें फिर रही होंगी। कल्लाजी इस तरह के, यहाँ तक बामुहावरा तर्जुमा सुने बेटा। फिर जब डर का वक्त आए तुम उनको देखोगे कि वो तुम्हारी तरफ देख रहे होंगे, और उनकी आंखें इसी तरह फिर रही होंगी, यानी कि तलाश कर रही होंगी मदद उनकी आंखें। कल्लाजी
اس کی طرح، کاف زبر کا معنی ہوتا ہے کی طرح، جیسے، کلذی اس کی طرح، یغشا غشی آتی ہے، علیہ اس پر، جیسے کسی پر غشی آتی ہے، من الموتی موت سے، جیسے کسی کو موت سے غشی آ رہی ہو، یعنی ان کی آنکھیں ایسے پھر رہی ہیں جیسے کسی کو موت سے غشی آ رہی ہو۔ فائزہ پھر جب، ذہبا چلا جائے، خوف خوف پھر جب خوف چلا جائے یا خوف جاتا رہے، تو دیکھیں ان کا رویہ کیا ہوگا، سَلَکُوکُم تمہارے ساتھ زبان درازی کریں گے، بِأَلْسِنَةٍ زبانوں سے، حِدَادٍ تیز۔ یہاں پہ غور کریں بچوں کہ ہم نے ابھی پڑھا ہے کہ جیسے کسی کو موت سے غشی آ رہی ہو، پھر جب خوف جاتا رہے تو تیز زبانوں کے ساتھ تمہارے بارے میں زبان درازی کریں گے، یعنی جب ان پر خوف کا وقت سا تو تمہاری طرف آنکھیں گھما گھما کے دیکھ رہے تھے، اور یوں لگ رہا تھا کہ جیسے کسی کو موت سے غشی آ رہی ہو، اور اس کے برعکس دیکھیں کہ جب خوف جاتا رہا یعنی خوف ٹل گیا تو پھر تیز زبانوں کے ساتھ تمہارے بارے میں زبان درازی کرنے لگے، یعنی پھر مسلمانوں کے خلاف ہی بولنے لگے۔ اشحتاً بخل کرتے ہیں، کنجوسی کرتے ہیں، علی الخیر مال پر بخل کرتے ہیں، اولئک یہی لوگ ہیں، لم یؤمنوا جو ایمان نہیں لائے، لم نہیں یؤمنوا وہ ایمان لائے، یہی وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے ہی نہ تھے۔ فَأَحْبَطَ تو ضائع کر دیا، اللہ نے، اعمالہم ان کے اعمال، تو اللہ نے ان کے اعمال ضائع کر دیے، کس وجہ سے کہ یہ لوگ حقیقت میں ایمان لائے ہی نہیں تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی حرکتوں کی وجہ سے ان کے اعمال ضائع کر دیے۔ وَكَانَ ذَلِكَ وَكَانَ اور ہے، ذَلِكَ یہ، علی اللہ اللہ پر، یسیرا آسان، اور ایسا کرنا خدا کے لیے بہت آسان ہے، یعنی یہ کام کرنا کہ اللہ نے ان کے اعمال ضائع کر دیے، کس وجہ سے کہ وہ ایمان لائے ہی نہیں تھے، وہ ایمان والے ہی نہیں تھے، تو اللہ نے ان کے اعمال ضائع کر دیے، ان کے اعمال برباد کر دیے، اور یہ کام کرنا خدا کو آسان ہے۔ آیت نمبر 20، یحسبون وہ خیال کرتے ہیں، وہ گمان کرتے ہیں، احزابا فوجیں، لشکر، وہ گمان کرتے ہیں کہ فوجیں، لم یذہبوا نہیں گئیں، وہ خیال کرتے ہیں کہ لشکر نہیں گئے یا فوجیں نہیں گئیں، وَإِنْ اور اگر، یاتی آئیں، احزاب لشکر، اور اگر لشکر آ جائیں، یودو وہ تمنا کریں گے، وہ خواہش کریں گے، لو کاش، انہم کہ وہ خواہش کریں گے کہ کاش وہ، بادونا صحرا نشین، یعنی صحراؤں میں رہنے والے، صحرا نشین، فی الاعرابی دیہات میں رہنے والے گنوار لوگ، یسألون پوچھتے رہتے ہیں، ان انبائکم ان سے یا کے بارے میں، انبائی خبریں، کم تمہاری، پھر دوبارہ سنیں اس کا، تو تمنا کریں گے کہ کاش گنواروں میں جا رہیں اور تمہارے بارے میں خبریں پوچھیں، تمہارے بارے میں پوچھتے رہیں، وَلَو اور اگر، کانو ہوں، اور اگر ہوں، فیکم تمہارے درمیان، اور اگر تمہارے درمیان ہوں، ما قتلوا
جنگ نہ کریں، ماں نہیں قاتلو جنگ کریں یا لڑائی نہ کریں، اگر وہ تمہارے درمیان ہوں تو لڑائی نہ کریں، الا مگر قلیلا بہت کم، اگر وہ تمہارے درمیان ہوں یعنی تمہارے ساتھ بھی ہوں تو وہ لڑائی نہیں کریں گے مگر بہت کم۔ بچوں اس کا لفظی اور بامحاورہ ترجمہ یاد کریں، بہت اہم چیپٹر ہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔